जिन्हें माँ प्यो नूं सताया उन्हें रक्षा ही चलाया है नहीं, तो जिन्हें माँ प्यो नूं खुश किया हजरत उन्हें बादशाही नहीं की। हकीकत है। एक होता है दुआ करवाना, एक होता है दुआ लेना। हम दुआ करवाते हैं, हम दुआ लेते नहीं हैं। वालिदैन से दुआ लिया करो, जो दुआ मिलती है ना हजरत वो कबूल ही कबूल होती है। हम दुआ लेते नहीं हैं। मैं वो अक्सर अहबाब से वो जले दिल के साथ ही क्या भाई, हम बच्चों वाले हैं ना, बड़ी बातें बंदे को तब भी पता चलती जब बंदा खुद बाप बनता है कि हमारे बाप ने हमें किस तरह पाला था, हैं हमारी माँ ने हमें किस तरह पाला था। वैसे बाप का तो तज़किरा ही कोई नहीं, माँ नहीं रोंदे ने सारे, पता नहीं प्यो बेचारे ने की बिगाड़ छड़े है। प्यो के लिए कलाम भी कोई नहीं है जी, कोई कहता नहीं पुत घर आ मामा जी तू मर जाती है। भाई केड़ा प्यो नहीं कहता कि मेरा पुत घर ना है यार, हैं ये जब तुम बाप बनोगे ना फिर तुम्हें बड़े झूठ तुम्हारे सामने आ जाएंगे। तो भाई बेटा घर ना है, किस बाप को नींद पड़ती है? किसी बाप को नींद नहीं पड़ती है। फर्क सिर्फ इतना है, माँ जरा दिल की कमजोर होती है, बड़ी जल्दी रोला डाल देती है। बाप जरा दिल पे पत्थर रख के लेटा रहता है, बाकी नींद बाप को भी नहीं आती जितनी देर बेटा घर ना आ जाए। ये बड़े ऐसे अजीबो गरीब मिसरे हम में राइज हो चुके हैं जिसकी वजह से बच्चों के दिल में बाप का बुग़्ज़ डाला जा रहा है, जैसे बाप को औलाद से मोहब्बत ही कोई नहीं। और आपको सड़कों पे इसका बड़ा रंग भी दिखाई देगा। आप हर तीसरी गाड़ी के पीछे लिखा देखोगे ये मेरी माँ की दुआ है। तो क्या बाप ने दुआ नहीं की तेरी गाड़ी के लिए? क्या बाप तेरी गाड़ी में खुश नहीं था? क्या बाप का जी नहीं चाहता मेरे बेटे के पास गाड़ी हो? क्या माँ का दिल करता है जी? कैसी बात है यार। हर दूसरी गाड़ी के पीछे हजरत ये लिखा है कि ये मेरी माँ की। नहीं भाई इस तरह ना लिखो है। मैं ही आपको कहता हूं भाई, ये कल को आपका ही बेटा लिखवाए, आप भी मौजूद हो, आपका बेटा गाड़ी खरीदी और गाड़ी के पीछे लिखवा लाए ये मेरी माँ की दुआ है। सच बताना दिल पे क्या गुजरेगी? कितने दिल में ख्याल होके गुजर जाएंगे यार मैंने क्या बिगाड़ा था, मैंने बेटे के लिए दुआ नहीं की। लेकिन क्या है अजीब तमाशा है हजरत, हर दूसरी गाड़ी के पीछे लिखा है ये मेरी माँ की दुआ है। नहीं हजरत, जब भी लिखवाना ये मेरे वालिदैन की दुआ है। हाँ वालिद की शान कोई कम नहीं है, हाँ हक माँ का ज्यादा है, लेकिन शान वालिद की भी कम नहीं। हाँ खिदमत करो अपने वालिदैन जितने। और याद रखो हजरत जी, अगर आज तुम अपने वालिदैन को सता रहे हो तो कल अपनी औलाद से कोई अच्छी उम्मीद ना रखना हजरत। हाँ अगर आज तुम अपने वालिदैन को सता रहे हो तो अपनी औलाद से कोई अच्छी उम्मीद ना रखना। अगर चाहते हो कि कल तुम्हें भी खिदमत मिले तो आज तुम भी खिदमत कर लो हजरत। हाँ ये मौका देखो ना हजरत, ये हज का माह आने वाला तकरीबन आ रहा है करीब। हर बैंक के बाहर लिखा है जी दरखास्तें यहां जमा करवाएं। ठीक है जी, कितने अहबाब दरखास्तें देंगे, कितनों की नहीं निकलेगी, कितनों की निकल आएगी। जिनकी निकलेगी वो जाएंगे और जाके भी क्या होगा, वो कितना जोखम उठाएंगे हजरत। ठीक है जी, क्योंकि हज कोई आसान काम तो नहीं है, बड़ी मुशक्कत है हज में हजरत। हज में और उम्रे में जमीन आसमान का फर्क है हजरत, बड़ी मुशक्कत है। लेकिन हजरत इतने पैसे खर्च के, इतना वक्त लगा के, इतनी मुशक्कत उठा के भी किसी बंदे को इस बात का यकीन नहीं है कि मेरा हज कबूल हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन कुर्बान जाऊं वालिदैन की इतनी शान है, एक बार मुस्कुरा के देखो मकबूल हज का सवाब मिलता है। हाँ। अल्लाह हाँ। इसलिए ये खूब अपने वालिदैन के साथ उसमें सलूक करना। ये मौलाना रूम रहमतुल्लाहि ताला ने इसको लिखा हजरत। आप फरमाते हैं कोई बाप था, ठीक है जी, बेटा 2.5-3 साल की उम्र में पहुंचा, नया नया उसने बोलना शुरू किया। ठीक है, जब बच्चा नया नया बोलना शुरू करता है बड़ा प्यार आता है उसको। वो बाप सेन में काम कर रहा था, बच्चा चारपाई पे लेटा था, तो क्या हुआ, दीवार पे आके ना एक कौवा बैठ गया। अब वो बच्चे ने तो पहली बार कौवा देखा, या देखा कई बार था, लेकिन अभी जुबान को बोलने की ताकत ही नहीं मिली थी कि वो पूछ सकता कि इसको कहते क्या है। उसने अपनी बड़ी तोतली जुबान में ना अपने बाप से पूछा, बाबा ये दीवार पे क्या बैठा है? तो बाप को सबसे ज्यादा खुशी तो इस बात की हुई ना, मेरा बेटा बोल रहा है, मेरे बेटे ने मुझसे कुछ पूछा है। वो आया और प्यार में ना वो चूम के ना अपने बेटे का गाल, तो बच्चे को कहता है बेटा ये जो दीवार पे बैठा है ना इसको कहते हैं कौवा। और वो बच्चे की जुबान पे चढ़े ना, वो फिर पूछे क्या, वो फिर चूम के कहे बेटा कौवा। वो फिर उसकी जुबान पे चढ़े ना, वो फिर पूछे क्या, वो चूम के कहे बेटा कौवा। ये लिखा है कि बेटे ने 40 बार पूछा, उसने 40 बार मुंह चूम के कहा, उसने कहा बेटा कौवा। वो कहते कहते बेटे की जुबान पे चढ़ ही गया कौवा। ठीक है जी,
وہ وقت گزر گیا. کیا ہوا؟ باپ بوڑھا ہو گیا, بیٹا جوان ہو گیا. ایک دن اسی طرح وہ بیٹھے تھے, جی باپ چارپائی پہ بیٹھا تھا, بیٹا کو کام کر رہا تھا, تو دیوار پہ نا کوا آ کے بیٹھا. تو وہ باپ کو جو ہے نا وہ اپنے بیٹے کا بچپن یاد آ, دل میں کہتا چل اینے تے پوچھا ہی میں 40 بار منہ چوم کے گیا ہی پتر کہاں ہے. چل آج میں بھی پوچھتا ہوں بھلا کیا کہتا ہے آگے. ہم نہیں بیٹا ان کا بدلہ دے سکتے, یہ ہم ان کا بدلہ نہیں دے. یہ باپ کس طرح اولاد پالتا ہے آپ کو تصور نہیں ہے اس کا. اپنا چم ساڑ چھڑتا ہے اولاد واسطے ہیں جی. تو اولاد پھر کیا کرتی ہے, گاڑی لے کے لکھوا دیتی ہے یہ میری ماں کی دعا ہے. وہ خدا کا خوف کا یار ہیں. وہ سڑک پہ تیری ماں نے دھکے کھائے تھے, تیرے باپ نے نہیں دھکے کھائے ہیں جی. وہ سر پہ بوجھ تیرے باپ نے نہیں اٹھایا ہیں. وہ صبح 8 بجے سے لے کر 5 بجے تک ڈیوٹی تیرے لیے تیرے باپ نے نہیں کی ہیں. وہ جب وہ رزلٹ نکلا تھا پھر وہ کتابیں لینی تھی, خرچہ ڈبل ہو گیا تھا, اوور ٹائم تیرے ابے نے نہیں تیرے لیے لگوایا. تو تو آج گاڑی لے کے پیچھے لکھ رہا ہے یہ ماں کی دعا ہے. باپ بیچارے نے کچھ نہیں کیا ہیں. یہ میں بھی اپنی اولاد کے لیے دھکے کھا رہا ہوں بھائی. ہاں میں بھی نکلا ہوں بھائی اپنے بچوں کا رزق کمانے نکلا. جب تم باپ بنو گے پھر تمہیں پتہ چلے گا اولاد پلتی کس طرح ہے. یہ کبھی نہ یہ کلپ بن رہے ہیں, پتہ نہیں آواز کہاں تک جائے. او بھائی خدا کا واسطہ یہ ظلم نہ کرو یار, کیا بگاڑا باپ نے. میری ماں کی دعا ہے. نہیں بھائی یہ میرے والدین کی دعا ہے. وہ ماں تو گھر بیٹھی ہوتی ہے بیٹا, وہ بارش میں بھی سردی میں موٹر سائیکل لے کے تمہارے لیے رزق کمانے باپ ہی نکلتا ہے. ماں تو گھر بیٹھی ہوتی ہے, جون کی دوپہر میں سڑکوں پہ تمہارے لیے باپ ہی جلتا ہے, ماں نہیں جلتی کوئی. میں ماں کی مخالفت نہیں کر رہا, لیکن جو ہمارا معاشرے میں ماری جا رہی ہے باپ کے حوالے سے میں اس پہ گفتگو کر رہا ہوں. ہاں میں کو یہ نہیں کہہ رہا مانی ماں کا اپنا معاملہ ہے, لیکن بھائی باپ کے معاملے کا بھی تو انکار نہ کرو. یہ دیکھو نا کل بارش ہوئی, باپ نکلا کہ نہیں نکلا؟ نہیں یار میں نے اپنے بچوں کا رزق کمانا نہیں جاؤں گا تو ایک دن کی وہ کٹ جائے گی. باپ کو کیا چاہیے حضرت, اس کو تو ایک سوٹ ہی چاہیے. یہ نہ کرو, قتل نہ کرو. وہ باپ تھا بیٹھے بیٹھے نا وہ بچپن یاد آیا. لے بھائی آج میں بھی تو بھلا پوچھا کی. وہ بیٹے کو کہتا ہے بیٹا اب آنکھیں کمزور ہو گئی ہیں, مجھے تو نظر نہیں آتا, میں نے بھی تو تیری آنکھوں سے دیکھنا ہے, تو ذرا دیکھا یہ مجھے نہیں نظر آ رہا یہ کمرے یہ دیوار پہ کیا بیٹھا ہے. تو جیسا ہمارا مزاج ہے مولانا نے تو اس کی عکاسی کی. وہ بڑے غصے, او ابا جی نہیں لبدا تو ضرور دیکھنا ہے. ہاں بھائی ایک دور ہم پہ بھی تو تھا نا جب ہم چل نہیں سکتے تھے. تمہارے ابے نے تو نہیں کہا تھا بھائی نہیں چل سکتا تھے نہ چل, میں تینوں مونڈے دے کیوں لے کے جاؤں یار. وہ تو میں کندھے پہ بٹھا کے لے کے جاتا تھا اور بڑا خوش ہوتا تھا میں نے اپنے بچے کو کندھے پہ بٹھایا ہوا ہے. تجھے بڑی باتیں آ جاتی ہیں, بڑی باتیں کرتا ہے تو. وہ کہتا ہے ابا جی نہیں نظر آ رہا تو نہ دیکھیں, ضرور دیکھنا ہے. بہرحال کعبہ بیٹھا دیوار کے, ادھر چوٹ لگی. اور تو نے پوچھا تھا تو میں نے 40 بار منہ چوم کے کہا تھا کعبہ ہے. وہ میری بار پہلی بار ہی غصہ آ گیا ہے. وہ جو ہے نا پھر کہتا ہے بیٹا بوڑھا ہو گیا, اب تجھے پتا ہے مجھ سے سنا بھی نہیں جاتا, تو میں نے سننا بھی ذرا تیرے کانوں سے, تو ذرا مجھے بتا یہ کیا بیٹھا ہے. تو پاس آ کے بڑے او ابا جی نہیں سنیا جاتا تو چپ رہو. بہرحال تم کیا ہے کہاں ہے. باپ نے رونا شروع کر دیا. تو ذرا بیٹا تھا دل تو تھوڑا نرم پڑا ہی نہ دے. او ابا جی رون کیوں دے. اس نے کہا بیٹا جب بچپن میں تو نے پہلی بار دیوار پہ کعبہ بیٹھا دکھا تھا تو نے 40 بار پوچھا تھا اور میں نے 40 بار منہ چوم کے کہا تھا کعبہ ہے. تو میں نے پوچھا تو دوسری بار ہی تجھے غصہ آ گیا ہے. پھر یہ باپ بنو گے نا تو پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ باپ ہوتا کیا ہے اور باپ کس طرح اولاد پالتا ہے. یہ اللہ کا شکر. میں کسی اور نظریے سے آپ کو نہیں بات بتانے لگا, میں آپ کو بتانے لگا کہ باپ کیا ہوتا ہے. یہ پورا سردی کا سیزن گزر گیا, میں نے اپنے لیے ایک جوڑا نہیں سلوایا. یہ آپ کو بتانے لگا کہ باپ کیا ہوتا ہے. یہ پورا سردیوں کا سیزن گزر گیا, میرا اللہ اور اللہ کا رسول جانتا ہے. میں نے بازار جا کے اپنے لیے کوئی جوتا نہیں خریدا, لیکن اپنے بچوں کو بار بار سارا کچھ لے کے دیے. باپ اپنے بچوں کو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتا ہے. چل میں نہیں نویں لے, میرے بچیاں نے تے پائے, اور چل میں نے جوتی نہیں لی, دیکھ لو یہ شوز باہر پڑے ہیں میرے. باپ اسی پہ خوش ہوتا ہے, چل میں نہیں لیا ہے, چل میرے بچیاں نے تے لے ہیں. بڑی بھائی خدمت کرو اپنے والدین.
وہ पंजाबी में क्या कहते हैं, रात में जाके लत्ता कुटिया को। हाँ हजरत ये जेन्युइन वली है भाई। हाँ इनको तुम्हारे लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने वली बनाया भाई। हाँ हजरत, हाँ ये इनको अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने तुम्हारे लिए वली बनाया, भावें वो जिंदे भी नहीं हजरत, ये तुम्हारे लिए वली। इनके पाँव दबाओ जा, अपनी माँ की खिदमत करो। मुझे आज अल्लाह ने मेरी कोई इतनी उम्र नहीं है, दाढ़ी सफ़ेद हो गई है, लेकिन मुझे मेरे अल्लाह ने बड़ी इज्जतों से नवाजा। उसमें मेरे वालिदैन की दुआओं का बड़ा दखल है। मैंने अपनी वालदा को बर्तन धो के दिए, मैंने अपनी वालदा को झाड़ू दे के दिए। मेरी वालदा को हर्नियों की प्रॉब्लम थी, तो मैंने मदरसे से पढ़ के घर आना तो वालदा साहब ने चारपाई पे लेटे हुए, तो देखना घर सारा उसी तरह मैंने झाड़ू पकड़ देना और सफाई शुरू कर दी। वालदा साहब ने चारपाई पे लेटे रोते रहना, ओ पुत्र तू हाफिज़ कुरान है। मैं जी मैं लोगों नहीं हाफिज़ कुरान है, तुहाडा तो पुत्र ही है। उसने चारपाई पे लेट के जो है ना वो हम बीवी को बर्तन धो के देने को तैयार हैं, उसको हमने अंडरस्टैंडिंग का नाम दे दिया। वो चले कभी मां भी तो धो के दे लो, खुदा की कसम इतनी दुआएं देगी, इतनी दुआएं ढूंढने से इतनी दुआएं नहीं मिलती कहीं भी, इतनी दुआएं तुम्हें देगी। कभी धो देना जबरदस्ती, अच्छा मेरी तुम सुते सो मैं धो देते ने, इतनी दुआएं देगी। और ढूंढने से इतनी दुआएं कहीं से नहीं मिलती हो भाई, को पीर नहीं देता इतनी दुआएं, इतनी दुआएं तुम्हें वो खुश होकर इतनी दुआएं दे देगी है। हाँ खिदमत करो अपनी माँ की, हजरत खिदमत करो अपनी माँ की। और आज तो अल्लाह ने मुझे गाड़ियों से नवाज दिया ना। मेरा जो तालीमी दौर था मेरे पास साइकिल हुआ करती थी हजरत, मैं साइकिल भी अपनी अम्मी जी को सैर करवाने लेके जाया करती। मैंने अम्मी जी आओ सैर करन चली, वो कह देते मैं अम्मी जी साइकिल, पुत्र को साइकिल से भी सैर करन जाना। मैं अम्मी जी हूं ताड़े पुत्र कल है साइकिल तो मैं करांगी है। मैंने उसको साइकिल पे बिठा लेना पीछे और मैंने अपनी अम्मी को सैर करवाने निकल जाना। और क्या होना, मुझे आज भी मेरे कानों में मेरी अम्मी की आवाज आती है, वो पीछे बैठ के जोली उठा के रो रो के, या अल्लाह मैनू साइकिल ते सैर करांदा, तैनू गड्डियां दी सैर करवानी। खिदमत करो अपने वालिदैन, खिदमत करो, कोई अपने वालिदैन से बदतमीजी न करो। हाँ भाई ना यहाँ कुछ रहना है ना आगे कुछ रहना है। हाँ और अगर चाहती हो कि यहाँ भी मुझे लग जाए आगे भी मुझे लग जाए, तो अपने वालिदैन की खिदमत करो, अपने वालिदैन की खिदमत करो। और अब चलो बाप साहब जरा माँ भी सुनो जी, माँ होती क्या है। अल्लाह की कसम हम तो बदला दे नहीं सकते अपने वालिदैन। ये मैं बाजार जाता हूँ ना अपने बच्चों के कपड़े वगैरह खरीदने अपनी घरवाली के साथ, क्योंकि लोग जानते हैं बड़ा ज्यादा, मुझे फिर बड़ी कोफत होती है। मेरा होता है बस मैं जल्दी जल्दी बाजार से निकलूँ घर के लिए जाऊँ, लेकिन उधर तो माँ है, वो क्या करती है कपड़े लेके ना, वो मैं कहता हूँ सोना लगन डे है, लेकिन माँ है ना वो क्या करती है साथ लगा के देखिए ये रंग मेरे पुत्र को सोना लगा कि नहीं लगा है। मैं देखता हूँ अंदर जी, फिर मैं खुश होता हूँ, माँ या अल्लाह तूने क्या बनाई है माँ है। मैं कहता हूँ सोना लग रहा है, उसको तसल्ली नहीं होती, क्या करती है साथ लगाती है इस तरह, नहीं नहीं है नहीं अमी तुम लगे नहीं रंग सोना लगा। अच्छा जी जूती लेने चले जाओ है नहीं, क्या करेगी पाँव में जूतियां पहना पहना के चेक करेगी ये मेरे बेटे को सोनी लग भी रही है कि नहीं लग रही। अब सच बताना हजरत, जब हमारी बारी आई हम कभी माँ को लेके गए बाजार हैं? सच बताना हजरत, लेके गए कभी साथ, कभी उसके साथ कपड़ा लगा के चेक किया ये मेरी माँ को सोना लगा भी है कि नहीं लगा। बुढ़िया को पैसे देने हैं चल अम्मी ने भी सूट लेंगे, मनुस आ गया तेरी बारी सी ते मां तेरे लिए 3-3 घंटे खज्जल होंदी सी बाजार जाके, देख ला जिद्दा घंटा भी नहीं मान ले हैं। ओ भाई हम तो इतने जालिम लोग हैं, रात को अगर कोई चीज भी ले आए ना खाने के लिए तो माँ से छुपा के बीवी के लिए लेके जाते हैं। और जालिम कभी नहीं मांगेगी, वो खुद खा के खुश नहीं होती, वो माँ है वो खाता देख के खुश होती है। ये हमारा हाल है हजरत, हम तो चीजें भी माँ से छुपा के लेके जाते हैं, नहीं मैं बुढ़ी नहीं लेके आया मैं, वो माँ है हम, लेकिन वो फिर भी राजी है, वो फिर भी राजी नहीं अपने वालिदैन की। जितने जवान बच्चे बैठे मैं आज देख रहा हूँ, नबी अलैहिस्सलाम ने इसको क़यामत की निशानी करार दिया। जब तुम देखो कि वालिदैन की कसरत से नाफरमानी की जा रही है तो समझना क़यामत नजदीक आ चुकी है, ठीक है। और आज मैं देख रहा हूँ हजरत हैं बाहर जिनको खंगना नहीं आता माँ के, वो भी बदमाश है आके। खबरदार हजरत जी कोई माँ के सामने ऊंची आवाज ना करना, वो तो वो बारगाह है जहां क्या हुक्म आया कुरान से, उफ़िम वला तनहरहुमा। हाँ हैं जी, उफ़िम वला तनहरहुमा। इसलिए मेरे बच्चों अपने वालिदैन की खिदमत करो, ठीक है। पैर कुटने ने मां मां दे पैर कुटने, अपनी मां दे हाथ चुमिया करो, अपने वालिद साहब दे हाथ चुमिया, बिल्कुल कोई बड़ा बड़ा सवाब का काम है।
اور اللہ مجھے معاف فرمائیے، میں اور اپنی باتیں اچھی نہیں ہوتی ہیں حضرت، لیکن اللہ کا شکر ہے 2008 تک یہ نعمت مجھے میسر رہی، پھر اللہ نے یہ نعمت مجھ سے واپس لے لی، میری ماں کی نعمت۔ یہ نالائق کبھی اتنی دیر گھر سے نہیں نکلا تھا جتنی دیر اپنی ماں کے پاؤں نہیں چوم لیتا تھا۔ ہاں حضرت، اسی ماں دے پیر چومو، زمانہ تاڑے ہاتھ چومے گا حضرت۔ ہاں حضرت جی، خوب خدمت کرنی ہے، اور اگر نہیں کرو گے تو پھر مولانا مثنوی شریف اب اس میں لکھتے ہیں کہ کوئی بزرگ تھے تو بوڑھے ہو گئے، وہ چلے ہو، میں پھر بات وہی ہے، یہ ہمیں یہ بابے بڑے جو ہے نا یہ لگتے ہیں، پتر جب تیرا بیٹا ہوگا، تیری بیٹی ہوگی، پھر تجھے پتہ لگے گا کہ بچے کس طرح جگاتے ہیں رات کو ماں باپ کو۔ وہ مولانا روم لکھتے ہیں، باپ تھا نا بوڑھا ہو گیا، اس نے کھانسی کرنی رات کو، تو بیوی نے کہنا بھائی کیا تیرا باپ ساری رات مجھے سونے نہیں دیتا، نہ میں سوتا ہوں نہ میرے بچے سوتے ہیں، تو اس کا کوئی اہتمام تو کر۔ وہ ایک دن ظالم آ گیا باپ کے پاس اور آ کے کہتا ہے ابا جی تسی وہ ساری رات کھنگ دے ہو، نہ بچے سوندے نے نہ وہ تاڑی نون نیندر کر دی، وہ تو باپ تھا نا، پھر اولاد کی خوشی میں خوش۔ اچھا پتر پھر کی کرنا چاہتا ہے؟ بابا جی ڈنگر والے کمرے چ نہیں سو جاتے جا، وہ تو باپ تھا۔ اس نے کہا بیٹا پھر سکون سے نیند آ جائے گی تم سب کو؟ اس نے کہا ہاں باجی کھانسی ختم تو نیند۔ اس نے کہا ٹھیک ہے چل۔ وہ اس نے نا اندر سے، وہ مولانا روم لکھتے ہیں کہ کمبل لیا ہے، ایک کمبل لیا اندر سے اور لے کے نا چلا باپ کو وہاں بھینسوں والے کمرے میں سلانے کے لیے۔ تو بابے کا پوتا اور اس کا بیٹا بھی آ گیا۔ اس نے کیا کیا، وہ دادے سے کمبل لے کے نا اس کو پاؤں کے نیچے دے کے کمبل کو پھاڑ کے نا آدھا کر دیا، آدھا دادے کو دیا، آدھا اپنے پاس رکھ لیا۔ وہ کہتا بیٹا اگر تجھے کمبل ہی چاہیے تھا تو بتاتا، تجھے اندر سے نیا دے دیتا، تو نے دادا ابو کا کمبل کیوں آدھا کر دیا؟ اس نے کہا ابا جی اس کو اس لیے آدھا کیا ہے جب آپ بھی بوڑھے ہو کے کھانسی کریں گے نا تو یہ آدھا کمبل دے کے میں بھی آپ کو بھینسوں والے کمرے میں سلاؤں گا۔ ہاں حضرت یاد رکھنا، اگر آج تم اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہے تو پھر تیار رہنا کاکا، باری تمہاری بھی آنی ہے۔ اس لیے خوب ان کی خدمت ہے۔ تو چلے ہو، میں تو کہتا ہوں جس کو اللہ نے ماں باپ کی نعمت عطا کی ہے اس کی تو موجیں لگی، ایک بار پیار سے دیکھو مقبول حج کا ثواب ہے، کرو حج یار، بار بار کیوں نہیں کرتے ہیں ہم؟ تو ہمارے پاس تو اب یہ نعمتیں نہیں رہی ہیں۔ یہ والدہ 2008 میں چلی گئی، یہ 2000 جو ہے نا وہ 19 میں والد صاحب بھی چھوڑ کے چلے گئے۔ ہمارے پاس تو دونوں میں سے کوئی بھی نہیں، لیکن قربان جاؤ پھر بھی ان کی شان سنو۔ حضور نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے جو جمعے کی نماز پڑھ کے اپنے والدین کی قبر کی مٹی کی زیارت کرنے جائے گا، اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دے گا۔ اگر ان کی قبر کی مٹی کی زیارت کرو تو پچھلے سارے معاف ہوتے ہیں، تو اگر بندہ ان کی زیارت کرے گا تو پھر کیا ہوگا حضرت؟ ہاں حضرت خوب خدمت کرو اپنے والدین، خوب خدمت کرو، اخلاق اچھا رکھو، نماز کی پابندی کرو، اللہ کا ذکر کرو، حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پاک پڑھا کرو، خوب ایک دوسرے کے کام ہو۔ میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا۔ یہ حضرت امام حسن بصری فرماتے ہیں، میں نے ایک شخص کو دیکھا حج کرنے گیا، دیکھتا کیا ہوں کہ اس نے نا وہ اپنے کندھے پہ گٹھڑی اٹھا رکھی ہے، اور فرماتے سارا حج اس نے اسی طرح کیا۔ جب حج سے فارغ ہو گئے تو ایک جگہ ہم بیٹھے تو اس نے وہ گٹھڑی کندھے سے اتار کے نا کھولی، تو آپ فرماتے کیا دیکھتا ہوں، اس میں سے ایک بوڑھی عورت نکلی۔ آپ فرماتے میں نے کہا بھائی یہ کیا؟ وہ کرتا ہے حضرت میں یمن سے اپنی ماں کو اسی طرح کندھے پہ اٹھا کے لایا ہوں اور سارا حج بھی اسی طرح کیا ہے، تو کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا؟ آپ نے فرمایا تو حق کی بات کرتا ہے، جب تیری پیدائش کے وقت تیری ماں نے درد کی وجہ سے پہلی چیخ ماری تھی تو اس کا بھی حق نہیں ادا کر سکا۔ حضرت بڑی باتیں جیسے میں نے کہا نا آپ کو تب بھی پتہ چلیں گی جب آپ خود والدین بنو، اس لیے آج اپنے والدین کی قدر کرو، یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت۔ یہ بازار سے یہ کوٹ پھٹ جائے گا نا، بازار سے مل جاتا ہے، گھڑی ٹوٹ جائے گی تو بازار سے لے لینا بھائی، شوز اگر اٹھا لیے جائیں گے تو یہ بھی مل جائیں گے بازار سے، لیکن حضرت نہ ماں لبڑی ہے نہ پیو لبڑی، یہ نعمت آپ کو نہیں ملے۔ جس کے پاس ہے اس کی قدر کرو، ان کی خدمت کرو، لوگوں کے کام آؤ۔ اس وقت ہمارے ملک پاکستان کے حالات بہت سخت جا رہے ہیں، دعا کرو اللہ ملک پاکستان پہ رحم فرمائے۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی، والدین کی خدمت کرنی ہے نا جی، والد صاحب کے ہاتھ چومنے ہیں نا جی،
मां के पाँव चूमने हैं ना इंशाअल्लाह, बिल्कुल नहीं चकना चुकना मेरे जी। अज पीरां दे चुमने हैं देने नहीं चुम सकते, इनके भी चूमो, इनके भी चूमो खूब। और फिर देखो हजरत जी, फिर तुम जाते कहाँ तक हो हजरत जी। फिर देखो, जैसे मैंने कहा ना, दुआ करवाना और दुआ लेना बड़ा फर्क है इसमें हजरत जी। हम दुआ करवाते हैं, हम दुआ लेते नहीं है हजरत जी। दुआ दिया करो। राती घर जाओ, जितने काके बैठे हो तो राती अबू जी दी लत्तां कुटो, अबू जी तुसीं साडे भी सारा दिन थकदे हो, मैं तुहाडीਆਂ लत्तां कुटा। फिर जेड़ा प्यो दी अखां च नमी आनी है ना, तेरी दिलों दुआ निकलनी सीधी अरसे लाई नाल वजनी जाके, सीधी वजनी है हजरत जाके। कोई हमारे तो घर सारा कुछ ही बैठा है हजरत, हम कदर ही नहीं करते कोई। इसलिए खूब हजरत वबिल वालिदैन ihsan, वबिल वालिदैन ihsan, वबिल वालिदैन ihsan, वबिल वालिदैन ihsan। ठीक है जी, अल्लाह आप सब पे रहम फरमाए। ठीक है जी, हैं? और अल्लाह में वालिदैन की बेदबी से अल्लाह महफूज रखे। अल्लाह सत्तारुल उयूब है, लेकिन बुजुर्ग कहते हैं जिसने वालिदैन की बेअदबी की, वालिदैन को सताया, अल्लाह लोगों को दिखाने के लिए कि हम वालिदैन के बेअदब के साथ क्या करते हैं, ज़माने के सामने उसको रुसवा करें। ठीक है जी, जितने जवान बच्चे हो भाई, अल्लाह तुम्हारी जवानियों की हिफाजत फरमाए, अल्लाह तुम्हारी जवानियों को पाकीज़ा रखे। ठीक है जी, नमाज पढ़नी है। और एक और काम जो है मुझे बड़ा होता है जी, जब बेटियों के स्कूल आने और जाने का टाइम हो, भाई रास्ते में न खड़े हो। मैं आपको पुत्र बता नहीं सकता, जब किसी बाप की बेटी के लिए कोई रास्ते में खड़ा होता है तो बाप के दिल पे क्या गुजरती है। लेकिन क्या होता है, एक होता वो बेटी वाला है, दूसरा होता वो बूढ़ा है, वो बेचारा अपनी इज्जत बचा के निकल जाता है। ये बात याद रखना, आज तू किसी की बेटी के लिए खड़ा है ना, तो याद रखना बेटा, कल बारी तेरी बेटी की भी आने वाली। और इमाम शाफई ने कहा था कि जिना, ये याद रखना बच्चों, जिना एक कर्ज है, जिना एक कर्ज है, लेंगे आप चुकाएगी आपकी औलाद। ये ध्यान रखना है, इसलिए इज्जत करो एक दूसरे की। तो पंजाबी च फिकरा बोलते हैं, धीयां सांझियां होंदियां ने, इज्जत करो औरत की, औरत इज्जत करो, धीयां सांझियां होंदियां। आज तो किसी की बेटी के लिए अपनी निगाहों को नीचा कर ले, कल को तेरी बेटी के लिए भी कर लेगा। मुझे मेरे बुजुर्गों ने एक बात इरशाद फरमाई, नजर थी ना, निगाह थी, देख रहे थे वो, अल्लाह ने इससे क्या काम लेना। मुझे आज भी बड़ा डर लगता है। मुझे आपने कहा बस आखिरी बात मैं गुफ्तगू खत्म करूंगा, हसन भाई तशरीफ ले आए हैं। वो आपने मुझे सुनाई, कोई बुजुर्ग थे, वो साथ हकीम भी थे, हिकमत का काम भी करते थे। ठीक है, तो जाहिर है डॉक्टर भी मामला करते हैं, जाहिर है उन्होंने भी ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करना होता है, नब्ज वो भी देखते हैं, हकीम भी देखते हैं। वो बेटी आ गई है, उसने वो हकीम साहब को अपनी नब्ज दिखाई। जब हकीम साहब ने उस बेटी की कलाई अपने हाथों में ली ना, तो बस शैतान ने अंदर गंदा ख्याल डाला, बस थोड़ा सा ख्याल गंदा हुआ, लेकिन साथ ही मुतनब्बे हो गए और उसकी कलाई छोड़ दी, उसको जल्दी से दवाई दी और अपना मतलब बंद करके ना बड़ा रोई, बड़ा ही रोई, या अल्लाह ये मुझसे क्या हो गया, या अल्लाह ये मैं तो खुद बेटियों वाला हूँ, ये क्या हो गया आज मुझसे, ये मैंने क्या कर दिया है। बहरहाल जोर की नमाज बाजमात अदा की, घर गए ना, तो घर जाके क्या देखते हैं कि बीवी की भी रो रो की आंखें सूजी हुई। बड़े हैरान हुए कि भाई ये क्यों रोई है। उसने कहा क्यों रोई हो? वो कहती मुझे छोड़े, पहले आप बताएं आप क्यों इतना रोए, आपकी भी तो आंखें सूजी हुई हैं। उसने कहा बस एक बेटी दवाई लेने आई थी, मैंने उसकी कलाई हाथ में ली, नफ्स पे उंगली रखी, तो बस थोड़ा ख्याल गलत हो गया, लेकिन साथ ही मैं मुतनब्बे हो गया और मैंने उसकी कलाई छोड़ दी। बस बाद में मैं अपने इस गुनाह की वजह से बड़ा ही रोया, या अल्लाह मुझे माफ कर। वो कहती बस फिर आपने उधर उसकी कलाई पकड़ी, इधर घर जो पानी देने नहीं आता उसने मेरी कलाई पकड़ी। मैंने उससे कलाई छड़ा के कहा क्या हो गया, तेरी मत तो नहीं मारी गई? वो कलाई छोड़ के ना भाग गया। मैं बड़ा परेशान हुई कि इसको क्या हुआ, ये बचपन से हमारे घर पानी देने आ रहा है, इसकी क्या मत मारी गई, क्या हुआ इसको? लेकिन मैं अब समझी हूं, उधर आपने किसी की बेटी की कलाई पकड़ी, इधर आपकी बीवी की किसी ने पकड़ दी। हाँ भाई ये बात याद रखना, जिना एक कर्ज है, जिना एक कर्ज है। हाँ, मेरा मुआशरा जिना की दलदल में धनसता जा रहा है, धनस नहीं, दुआ किया करो, या अल्लाह हमें बचा ले इससे, या अल्लाह हमें बचा ले इससे, या अल्लाह हमें बचा ले इससे, और हमें नमाज की तौफीक अता फरमा। वो बड़ा सियाना था बुजुर्ग ना,
اس کو پتہ تھا کہ اولاد نااہل ہے. اس نے جناب ایک قلم دوات منگوایا اور اس پہ جو ہے نا وہ نصیحت لکھی, اس نے لفافہ بند کیا اور اس پہ لکھا کیا, اس کو اس وقت پڑھنا جب میرا جنازہ, بہ جا کاکا, اوے کاکا بہ جا, بہ جا کاکا, جب میرا جنازہ ہونے لگے. ٹھیک ہے جی. پھر ایک اور لکھی اور اس پہ لکھا کہ اس کو تب پڑھنا جب میرا جنازہ ہو جائے. ٹھیک ہے. ایک دو دن بعد بزرگوں کا انتقال ہو گیا. اب چلو میں آپ سے بھی ایک مسئلہ پوچھتا ہوں, چلو شاید آپ میں سے کو جواب دے دیں. یار میر آدمی کے جنازے پہ زیادہ ثواب ملتا ہے, غریب پہ نہیں ملتا. غریب کے جنازے پہ جاتی ہی کوئی نہیں ہے. میر دے جنازے تے بعد ادھا ادھا گھنٹہ ملدیاں لگ جاتا ہے, پتہ نہیں کیا ہو گیا. ادھر بھی اسی طرح ہوگا. امیر آدمی تھا, سارا گاؤں جنازہ پڑھنے پہنچ گیا. جب وہ صفیں بن گئی نا اور مولوی صاحب وہ جنازہ پڑھانے لگے تو وہ بابا جی کا بیٹا آگے بڑھا اور اس نے کہا جی ابا جی نے 2 وصیتیں لکھی تھی. پہلی پہ لکھا تھا اس کو تب پڑھنا جب میرا جنازہ پڑھنے کے لیے سب لوگ آ جائیں. تو سارے آئے ہیں, آپ ذرا پڑھ دیں وصیت. مولانا نے وصیت کھول کے پڑھی تو اس میں لکھا تھا کہ جو بھی میرا جنازہ پڑھنے کے لیے آئے اور آ کے بھی میرا جنازہ نہ پڑھے تو میرے سارے پیسے اسے دے دیے جائیں. اب حضرت جی مفتی تو ہم سارے ہی بڑے ہیں نا, مسئلے تو ہم نے گھڑے ہوتے ہیں جیبوں میں. بات شروع ہو گئی باتیں. پھر وہ نہیں بھائی یہ جنازہ نہیں پڑھیں گے تو اگلا پڑھ لیں گے, یہ تو فرض کفایہ ہے نا. چند پڑھیں گے تو سب کا ہو جائے گا, تو نہ پڑھیں گے تو بابا جی کے پیسے ملیں گے. وہ ایک نکلا, دوسرا نکلا, تیسرا نکلا, سارا گاؤں جا کے کونے میں کھڑا ہو گیا. ہم نے تو بابا جی کے پیسے لینے ہیں. اب رہ گئے بابا جی, مولانا صاحب اور مولانا بابا جی کے بیٹے. اب بیٹوں نے آپس میں مشورہ کیا, انہوں نے کہا لے بھائی یہ تو ابا جی نے چنگا کیا, اب وصیت بھی سب کے سامنے پڑھ دی گئی ہے, وہ بھی اس کا کچھ نہیں سکتا, تو چلو اب یہ نہیں تو تھوڑے سے تو ہم بھی لے ہی لینا, تو کیا کریں, چلو آؤ ہم بھی وہاں جا کے کھڑے ہو جاتے. اللہ جاندی واری کیا ڈرونا بنیا, ہاتھ نہیں لاندے ڈر دے, جنا لئی تو پاپ کمائے کتنے نے تیرے کر دے ہیں. وہ سارے جا کے کھڑے ہو گئے. اب رہ گئے مولوی صاحب اور بابا جی. وہ اکیلے کیا جنازہ پڑیں گے, تو کیا ہوا ادھر سے نا 4 درویش گزر رہے تھے, ایک پیر 3 مرید, ایک استاد 3 شاگرد. ان کی نظر پڑی, انہوں نے کہا بھائی فری کی نیکی ہے, کل نیکی ہیں تو تل نہیں ہے, ہو سکتا ہے یہ جنازے والی نیکی سے کام بن جائے. جانا ہی ہے نا, 2 منٹ لیٹ ہو جائیں گے, کوئی نہیں, آؤ جنازہ پڑھیں. آگے دیکھا تو کیا دیکھا, بابا جی مولوی صاحب اور کونے میں سارا گاؤں کھڑا ہے. پوچھا جنازہ نہیں پڑھ رہے؟ انہوں نے کہا جی بابا جی نے وصیت کی تھی جو میرا جنازہ پڑھنے کے لیے آئے اور آ کر نہ پڑھے تو میرے سارے پیسے اسے دے دیے جائیں. یہ وہ بدبخت ہیں جن کو نیکی نہیں چاہیے, انہوں نے پیسے لینے ہیں. اور حقیقت ہے حضرت, آج ایسے لگتا ہے کسی کو نیکی نہیں چاہیے. آپ یہاں درمیان میں نا اینٹ رکھ کے تجربہ کر لیجئے. صبح اینٹ رکھ کے جائیے گا, اب رات کو واپس آئیں گے اینٹ وہاں پڑی ہوئے گی, ایک بندہ بھی اینٹ نہیں اٹھائے گا. اللہ آپ کو نہیں پتا راستے میں سے رکاوٹ دور کر دینا کتنی بڑی نیکی ہے. راستے میں سے کانٹا اٹھا دینا کتنی بڑی نیکی ہے. رکھ کے تجربہ کر کے دیکھ لیں. صبح اینٹ رکھیں, رات کو آ کے دیکھیے گا اینٹ وہاں کی وہاں پڑی ہے, اللہ بڑا بازار پڑا ہے. ایسے لگتا ہے یار کسی کو نیکی نہیں چاہیے, کسی کو نیکی نہیں چاہیے. ایسا کال پڑ گیا معاشرے میں. وہ بس اسی طرح انہوں نے کہا جی اب آپ بتاؤ کیا پروگرام ہے, جنازہ پڑھنا ہے کہ بابا جی کے پیسے لینے ہیں؟ انہوں نے کہا ہم تھوکتے نہیں ایسے پیسے پہ. ہاں, اندھیر غبار باورچی خانہ سہ منا وچ پکدا, باج مقدروں ککھ نہ لبدا, دے گی روے ترکدا. جاؤ تمہیں سلامت تمہارے پیسے. آگے ہو مولوی جی, مولوی صاحب آگے ہوئے, 3 درویش پیچھے 4 کھڑے ہوئے. جنازہ پڑھ کے جانے لگے. وہ بابا جی کا بڑا بیٹا پھر بھاگتا ہوا ہے. وہ جی ابا جی نے 2 وصیتیں لکھی تھی, ایک تو پڑھ دی نا, بس آپ ٹھیک ہے آپ جاتے ہیں تو ہم پیسے بانٹنے لگے ہیں آپس. تو ابا جی نے 2 وصیت, دوسری پہ لکھا تھا اس کو تب پڑھنا ہے جب جنازہ ہو جائے. تو اب جنازہ آپ نے پڑھا ہے تو اب ذرا یہ وصیت پڑھتے جائیں ابا جی نے اس پہ کیا لکھا ہے جی. تو مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی فرماتے جب کھول کے وصیت کو پڑھا گیا نا تو اس میں لکھا تھا میری پہلی وصیت منسوخ, میرے سارے پیسے ان کو دیے جائیں جنہوں نے میرا جنازہ پڑھا ہے. مولانا روم کہتے ہیں دنیا دارا تیرے ساتھ بھی اسی طرح ہی ہونا ہے. تو نے دنیا کے لیے رب چھوڑا, رب کا رسول چھوڑا, لیکن ملنا تجھے بھی کچھ نہیں ہے. جاندی واری کیا ڈرونا بنے, ہاتھ نہیں لاندے ڈر دے.
जिन्हां लई तू पाप कमाए किथे ने तेरे कर दे। हाँ, आज दोस्तों वक्त है, आज इसकी कदर करो और अपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल को राजी करो। हाँ, ये बात याद रखना हजरत, जो हम बना के बैठे हैं वहां तो बात ही नहीं होनी। वहां नहीं जी मैं PTI दा तो उन्होंने कहना सानू की कहण दे, जी मैं नून लीग दा जियाला वा तो उन्होंने सानू की कहण दे, जी मैं पीपल पार्टी ना मेरा ताल्लुक, तो उन्होंने कहना सानू की कहण दे। ए दस को मदीने वाले ना भी ताल्लुक है कि नहीं है? हाँ, क्योंकि उत्थे अमलां दे होने ने नवेड़े, किसे नहीं तेरी साथ पूछनी है, किसे ने बात ही नहीं होनी है इधर। उत्थे एक ही गल ते गल मुकनी है, मां कुंत तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़िर, उत्थे गल इत्थे ही मुकनी है। आज वक्त है भाई, हाँ, और जवानी भी है, आज ला लो अपने रब ना, आज ला लो अपने, और लगा के तू देखो। और चलो अब थोड़ा मैं इसी ज़िमन में एक और बात मैं आपको सुना देता हूँ बस, साथ ही बुल्ले शाह के जो शेर कह गए हैं। ये मेरे जो दादा शेख मेरे पीरो मुर्शिद, 7वीं पुश्त थी उनकी हिकमत में और विलायत में भी आके ख़त्म हुई, ठीक है। 7वीं पुश्त है शबीर की मद्दाही। तो ये बहुत बड़े लोग, बात इनकी अपनी होती है, सुना बताते नहीं है कि बात किसकी है। वो मेरे बुजुर्ग, मैं मुख्तसर सी करके बस बात खत्म, वो मेरे बुजुर्ग सुनाया करते थे कि एक सन्यासी था जिसके पास सोना बनाने का नुस्खा था, तरकीब थी। मैंने खुद एक सन्यासी देखा जिसके पास सोना बनाने की तरकीब थी। तो वो को सन्यासी था जिसके पास सोना बनाने की तरकीब, वो सफर करता करता उस इलाके में आया तो वहां एक अल्लाह वाले रहते थे जो वाकयातन अल्लाह वाले थे, और उन पर इतना गलबा हो चुका था कि उनको जाहिर की कोई होश नहीं। जो कपड़े थे जगह जगह पैबंद लगे थे, जो सर पे उन्होंने वो इमामा बांधा था वो भी जगह जगह से फट चुका था, ठीक है जी। वो सन्यासी बड़ा खुश हुआ, उसने कहा ले भाई ये तो वाकई को अल्लाह वाला है, लेकिन उसको समझ नहीं आई, थूकते नहीं वो तख्ते सिकंदरी पे, बिस्तर लगा हो आका जिनका तेरी गली में। उसने समझा लगता बाबा बाबा गरीब है, इसके पास पैसे कोई नहीं। बाबे कहां गरीब होते हैं, बाबे तो अपने वक्त के बादशाह होते हैं। हाँ, होता क्या है, बदल कर भेष फकीरों का गालिब, तमाशाए अहले करम देखते हैं। हाँ, वो उसी हाल में राजी होते हैं जिस हाल में उनका महबूब राजी होता है। उसको समझ ही नहीं आई, उसने समझा बाबा बाबा ही माड़ा है। वो बाहर गया, किसी से कॉपी पेंसिल ली, उसने सोना बनाने की सारी तरकीब लिखी और लाके ना बाबा जी की खिदमत में पेश की। हाँ, और ये जो बाबे होते हैं ना ये दिल नहीं तोड़ते किसी का। हाँ, है काम बड़ा औखा, लेकिन ये बड़ा कुर्ब देता है ये अल्लाह का। वो लिखा है कि हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह के घर में एक चोर आ गया। फकीर के घर क्या मिलेगा फकीरी के अलावा है। अब उसने कहा आ तो मैं भी गया हूं, जाना मैंने भी इस तरह कोई नहीं। उसने बड़ी तलाश करके ना एक कुर्ता तलाश किया हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला, कुर्ता एक। अब चोरी कर लिया उसने, गया दुकान पे बेचने। अब दुकानदार कहता है भाई कुर्ता मैं तब खरीदूंगा जब तुम इस बात पे गवाह लाओगे कि ये कुर्ता तुम्हारा अपना है। अब उस कुर्ता तो उसका था ही नहीं, कुर्ता तो हजरत जुनैद बगदादी का था, उसने तो चोरी किया, गवाह कहां से लेके आए। अब वो दुकानदार से बहस कर रहा था, हजरत जुनैद बगदादी नमाज पढ़ के बाहर निकले, कानों में आवाज आई, तवज्जो फरमाई तो क्या देखा हजरत का कुर्ता है, एक शख्स बेच रहा है जी खरीद लो, दूसरा कह रहा है जी मैं तब खरीदूंगा जब इस बात पे गवाह लाओगे कि कुर्ता तुम्हारा अपना है। अब वो आगे से क्या कहता है, भाई मैंने तो कुर्ता बगदाद से खरीदा ही नहीं, मैंने तो कुर्ता शाम से खरीदा है, तो मैं अब शाम से गवाह लेके आऊं कि ये कुर्ता मेरा है, इसलिए तू कुर्ता खरीद ले। वो कहता है मैं कुर्ता तब खरीदूंगा जब तू गवाह लाएगा कि कुर्ता तेरा अपना है। लिखा हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह दुकानदार के पास गए, उसको फरमाने लगे यार मैं गवाही देना वा कि कुर्ता है, बड़ा औखा काम हजरत जी, हमें किसी की बात पता चल जाए सही हजरत, हम जितनी देर पूरे लाहौर में ढंढोरा ना पीट ले हमें कहां सुकून आता है हजरत, ये बड़ा औखा काम है हजरत। लेकिन याद रखना कुर्ब बड़ा मिलता है अल्लाह की मखलूक के आगों पे पर्दे डालने से। अल्लाह वो इकबाल ने कहा था ना, खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। मुझे हजरत बता रहे थे कि माशाल्लाह यहाँ बड़ा काम होता है गरीबों यतीमों की किफालत के हवाले से, बड़ा अच्छा काम है। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। अल्लाह दी मखलूक ना प्यार करो यार। इत्थे पाकिस्तान ते इंज लगता है असीं उरे सारे लड़न आए हैं एक दूजे ने, हर बंदा ही गुस्से में है, हर बंदे। लेकिन गुस्सा हाँ मुंडे नूं मां ते, बंदे नूं बुढ़ी ते,
پتہ ہے نا، مجھے بھی پتا ہے ماں نے کہنا کچھ کہنا ہے، اور خامد کو بھی پتا ہے کہ بیوی نے آگے سے کیا کہنا ہے. کبھی کسی کو ڈی ایس پی پہ غصہ نہیں آیا. ہاں حقیقت ہے حضرت جی، نہیں آئے گا آپ کو ڈی ایس پی پہ غصہ. غصے حضرت ہمارے سیانے غصے ہیں. بہرحال وہ مسکرا کر فرمانے لگے یار یہ اوپر چھت پہ نا یہ چھوٹا سا سوراخ ہے، یہ تو نسخہ اس میں سنبھال دے، وقت ملے گا تو بنائیں گے. اب وہ نسخہ دے کے چلا گیا، بڑا خوش ہوا. لے بھائی چلو بڑی دنیا داری کی، پہلی بار کسی اللہ والے کے کام آئے، ہو سکتا ہے کل میری بخشش ہو جائے. اب وہ 2-3 سال کے بعد نا ٹریول کرتا کرتا پھر اسی گاؤں میں آیا. جب آیا تو خیال آیا یہاں تو میں بابا جی کو سونا بنانے کا نسخہ دے کے گیا تھا. بابا جی نے تو ابھی تک سونا بنا بنا کے ڈھیر لگا دیا ہوگا، محل ہوگا، ہاتھی ہوں گے، نوکر ہوں گے، گھوڑے ہوں گے، چاکر ہوں گے، لیکن آ کے کیا دیکھا بابا جی کی وہی کٹیا. بڑا حیران ہوا. پھر دل میں خیال نہیں بابا جی چلے گئے ہوں گے، کٹیا پہ کسی اور نے قبضہ کر لیا ہوگا. جب اندر گیا تو جا کے دیکھا بابا جی بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اوپر دیکھا تو نسخہ بھی موجود تھا. بڑا حیران ہوا، دنیا نسخہ مانگتی پھرتی، میں نے دیا نہیں، بابا جی کو دیا، بابا جی نے بنایا نہیں. اب لوگ تھے نا، جب لوگ چلے گئے تو بڑا مصنوعی غصہ کر کے کہتے بابا جی وہ آپ کو نسخہ دیا تھا، آپ نے بنایا ہی نہیں. فرمان لگے یار ٹائم ہی نہیں لگا ہے، چل تم آیا تو ان میل بنانے ہیں. مغرب کا وقت آیا نا، اس کو ساتھ لے گئے. فرمانے لگے یار پیشاب کی حاجت ہے، آ ذرا میرے ساتھ. مغرب کی جماعت بھی ذرا جلدی کھڑی ہو جاتی، آ ذرا میرے ساتھ. اس کو لے کے نا باہر چلے گئے. تھوڑا سا آگے جا کے پیشاب کرنے کے لیے بیٹھے، ابھی اپنا ستر نہیں کھولا. اس کو آواز دے کر کہتے ہو یار پیشاب کرنے کے لیے بیٹھ گیا تو مٹی کے ڈھیلے تو اٹھائے نہیں. تو اس طرح کہا ذرا 3 مٹی کے ڈھیلے دے دو تاکہ پیشاب کرنے کے بعد میں خود کو پاک کر لوں. اب وہ لکھا ہے بزرگ فرماتے ہیں کہ وہ جو سنیاسی تھا نا جس کے پاس سونا بنانے کا نسخہ، وہ مٹی کے ڈھیلے اٹھانے کے لیے زمین کی طرف جھکا تو کیا دیکھتا ہے ساری زمین سونے کی. بڑا حیران ہوں یار آگے تو مٹی تھی، سونا کس طرح ہو گئی؟ اور جو میرے پاس نسخہ ہے 2-3 ماہ محنت کرو تو تھوڑا سا سونا بنے گا، یہ کیا ہوا؟ دیکھتے دیکھتے ساری زمین سونے کی ہو گئی. دائیں دیکھا تو سونا، بائیں دیکھا تو سونا، آگے دیکھا تو سونا، پیچھے دیکھا تو سونا. بڑا حیران. اب بابا جی نے کام کیا تھا. اب ذرا بات تھوڑی گہری ہے، سمجھ نہیں آپ نے. اس کو پکار کے کہتے ہیں اوے سنیاسی بابے، آج لگتا ہے تو نے میری مغرب کی جماعت چھڑوا کے دم لینے. وہ کیوں نہیں مٹی کے ڈھیلے پکڑا رہا؟ وہ کہتا ہے حضور مٹی پکڑاؤں کہاں سے، مٹی ہے ہی نہیں، جہاں تک نظر پڑتی ہے سونا ہی سونا ہے. آپ نے فرمایا پھر اس طرح کر، سونے کے 3 ڈلیاں دے دے. وہ کہتا ہے حضور آپ کیا کرتے ہیں، آپ عالم دین ہیں، آپ کے اتنے مرید ہیں، آپ کو مسئلہ نہیں پتا؟ وہ سونے سے استنجا نہیں ہوتا. اٹھ کے فرمانے لگے سانو پھر وہ دے گئے ہیں جہاں استنجا بھی نہیں ہوتا. کوئی شہ دے کے جانی تھی سانو یار. فرمایا دے کیا گیا ہمیں جسے استنجا بھی نہیں ہوتا. ہمارے بڑوں نے تو حضرت اس کو یہی سمجھا، ہم نے پتہ نہیں حضرت اس کو کیا سمجھ لیا. اس لیے تو اقبال نے کہا تھا کیا ہے تو نے متائے غرور کا سودا، اور بڑا ہی کاٹے دا سودا کیتے ہی دنیا لے کے رب تے رب دا رسول چھڑے ہی کی کیتے ہی. یا ہے تو نے متائے غرور کا سودا، فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گماں لا الہ الا اللہ. سب کچھ اللہ اور اللہ کے رسول. بس دعا کیا کرو اللہ ہمیں اپنی اور اپنے محبوب کی محبت، اللہ ہمیں ایک اچھا مسلمان بنے کی توفیق عطا فرمائے. اصل میں یہ آپ کو پتہ ہے مسئلہ چل رہا ہے جی، میرا جسم میری مرضی. تو فتنہ یہ جی آپ دعا فرمائیں اللہ ہمیں اس فتنے سے محفوظ رکھے. پہلے حضرت حالات کیا کم خراب ہے کہ بس میں بڑے دکھ سے حباب، بھائی ہم سڑکوں پہ رہنے والے لوگ ہیں تو آپ کو پتہ ہے آنکھیں بند کر کے تو گاڑی نہیں چلائی جاتی ہے. تو بعض دفعہ تو اب لفظ بڑی دور رہ گیا، تقریباً ہر دفعہ ہی اکا دکا کہیں کو معاملہ ہوتا ہے جہاں معاملہ ٹھیک ہوتا ہے. یہ تو حضرت جی بچیاں اس انداز سے اور اس لباس کے ساتھ وہ بائک کے پیچھے بیٹھی ہوتی ہیں کہ اللہ کی قسم ہمارے لیے گاڑی چلانا مشکل ہو جاتا ہے، سمجھ نہیں آتا کہ کیا کریں گے. لیکن حضرت جی چلو ان بچیوں کا تو قصور ہے، ایسو ہے قصور حضرت ہمارا بھی بڑا ہے. حقیقت ہے حضرت قصور ہمارا بھی بڑا ہے. بھئی اگر پیچھے کو پتہ لگ رہا ہے کہ اس نے کیا پہنا ہے تو سامنے بیٹھا ہے وہ اندھا ہے، اس کو نہیں دکھائی دیتا.
اور میں کہتا ہوں یار کیسا ظلم ہے حضرت کہ ہم نے اپنے بچپن میں لڑائیاں ہوتی دیکھی ہیں اس بات پہ کہ تو نے میری بہن کو میلی نظر سے دیکھا، گولی چل گئی، لڑائی ہو گئی حضرت. لیکن حضرت آج حال یہ ہے کہ ہم خود اپنی بیٹی اور بہن کو اس حال میں لے کے نکلتے ہیں کہ اللہ کی پناہ ہے، اللہ کی پناہ ہے. ہم نے اپنے بچپن میں غیرت پہ گولیاں چلتے دیکھے حضرت، وہ تو نے میری بہن کو میلی نظر سے دیکھا. اور حضرت جی بھائی خود ہی اپنی بہن کو اس انداز سے بائک میں لے کے نکلتا ہے کہ بس اللہ کی پناہ. تو وہاں حضرت نے وہ شعر کہا ہے، میں چلو سنا دیتا ہوں حضرت. اوہ اکبر الہ آبادی ہوتے تو پتہ نہیں ان کے دل پہ کیا ہو. تب اکبر الہ آبادی کو نا تب کچھ تو اکبر الہ آبادی نے لکھا تھا، کیا کہتے ہیں؟ آئیں نظر چند بے پردہ مجھ کو بیویاں. چند اکبر الہ آبادی نے بندہ آج ہوں دے لاہور لیندے تے اکبر الہ آبادی نو ہارٹ اٹیک ہو جانا چاہے کہتے چند آئیں نظر چند بے پردہ مجھ کو بیویاں. میں نے پوچھا او بیویو تمہارا پردہ کدھر گیا؟ آئیں نظر چند بے پردہ مجھ کو بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا. میں نے پوچھا او بیویو تمہارا پردہ کدھر گیا؟ کہنے لگی عقل پہ مردوں کے پڑ گیا. جو چادریں کبھی ہماری بیٹیوں کے سروں پہ ہوتی تھی نا، اب وہ ہماری عقلوں پہ پڑ گئی ہیں. اور مجھے سمجھ نہیں آتی حضرت ہو کیا گیا یار. میں دکھ سے کہتا ہوں یار یہ اللہ کا شکر ہے ہم مرد لوگ ہیں، ہماری بھی پنڈلی ننگی ہو جائے نا ہم سے بھی برداشت نہیں ہوتا. لیکن کیسا دور ہے یار، آج اپنی بیٹیوں کی پنڈلیاں ہم نہیں دیکھنی ہیں یار. ٹائٹ پہنی ہے، جینس پہنی ہے، کیا ہو گیا؟ خدا کا واسطہ ہوش کے ناخن لو یار، خدا کا واسطہ کوئی ہوش کے ناخن. آئی نظر چند بے پردہ مجھ کو بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا. میں نے پوچھا او بیوی ہو تمہارا پردہ کدھر گیا؟ کہنے لگی عقل پہ مردوں پہ پڑ گیا. ہاں یار پردے کا اہتمام کرو، پردے کا. اللہ ہدایت دے. یہ تو بیٹا یاد رکھنا نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک عورت 4 مردوں کو اپنے ساتھ جہنم میں لے کے جائے گی. باپ، خامن، بھائی، بیٹا. دھیان رکھنا. اللہ رحم فرمائے اور اللہ حضرت ہمیں ہوش عطا فرمائے. ما علینا الا البلاغ.